أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام شاویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاویز نیٹ ورک. آج کی ویڈیو ہے ماہ رمضان میں سورہ اخلاص کا 3 دن کا عمل. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک دل سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل شاویز نیٹ ورک کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل جائے. ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے, کم سے کم ویڈیو کو لائک ضرور کریں. اس ویڈیو کو پورا اینڈ تک دیکھیں کیونکہ ہم ضروری معلومات انسٹرکشن دیتے ہیں جو آپ سے مس نہ ہو جائے. ناظر, ماہ رمضان کے پہلے عشرے کا پہلی, دوسری, تیسری تاریخ کا مجرب عمل. اس ماہ رمضان کے تعلق سے ہم نے کافی وظائف اور عمل بھی اپلوڈ کیے ہیں. آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ ان ویڈیوز کو بھی دیکھ کر عمل میں لائے اور رمضان کی فضیلتوں سے خود کے اور آپ سے جڑے سبھی لوگوں کے گھر کو خوشیوں سے منور کرے. دوستو, آج ہم آپ کی خدمت میں سورہ اخلاص کا عمل لے کر آئے ہیں جس کی فضیلتوں سے آپ کو خوشخبری ملے گی اور آپ کی ہر جائز حاجت پوری ہوگی انشاءاللہ. اس عمل کو آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں. عمل کرنے کا طریقہ آپ سمجھ لیں. سب سے پہلے آپ وضو بنا لیں, پھر عمل شروع کریں. آپ کو 2 نمازیں پڑھنی ہیں, 2 2 رکعت نماز الگ الگ سلام کے ساتھ پڑھنی ہے. نماز کا طریقہ آپ سمجھ لیں. آپ نے 2 رکعت نماز نفل کی نیت باندھنی ہے. پہلی 2 رکعت نماز اس طرح پڑھیں, پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھیں, پھر 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں. دوسری رکعت میں آپ نے پھر سے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اور اس کے بعد 12 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں. پھر نماز مکمل کر کے سلام پھیر لیں. پھر دوسری 2 رکعت نماز اس طرح پڑھیں, پہلی رکعت میں آپ سورہ فاتحہ پڑھیں, پھر 13 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں. دوسری رکعت میں آپ پھر سے سورہ فاتحہ پڑھیں, پھر اس کے بعد 14 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں. پھر نماز مکمل کر کے سلام پھیر لیں. پھر نماز کے بعد آپ نے 15 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے, جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہو. پھر سجدے میں جا کر 100 مرتبہ مینس 100 ٹائمز یا اللہ پڑھے. پڑھنے کے بعد آپ نے اٹھ جانا ہے, پھر ہاتھ اٹھا کر خلوص نیت کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگے, اپنی ہر جائز حاجت کی دعا مانگے, اپنی ہر پریشانی کو دور کرنے کے لیے دعا مانگے, ہر بیماری سے شفا کے لیے دعا مانگے. انشاءاللہ آپ کی ہر جائز دعا قبول ہوگی. یہ عمل آپ کو لگاتار 3 دن کرنا ہے. انشاءاللہ آپ کو خوشخبری ملے گی. آمین سم آمین. اس عمل کو کوئی بھی کر سکتا ہے. اس عمل کو کرنے کی ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں. ویڈیو کو لائک ضرور کریں, کمنٹ باکس میں میسج کر دیں تاکہ ہم عمل میں آپ کی کامیابی کے لیے دعا کریں. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل شاویز نیٹ ورک کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں, کیونکہ ہم آپ کی خدمت میں ایسے ہی پاورفل ویڈیو پیش کرتے رہتے ہیں. میرا نام ہے شاویز خان. ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.